أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين. التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين. التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حضرت معاذ بن سمعان رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ ایک آدمی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نیکی اور بدی کے بارے میں سوال کیا، تو آپ رحمت للعالمین و خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، نیکی اچھے اخلاق کا نام ہے اور گناہ وہ ہے جو تمہارے دل میں اٹک پیدا کرے اور لوگوں کو اس کا پتہ ہو جائے، لوگوں کو اس کا پتہ لگ جائے اور یہ سب کچھ تم پر ناگوار گزرے گا. مفہوم کے ساتھ ہے، اللہ تعالیٰ ہم سب پہ اپنا فضل کرم رحم فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمیں اسلام قرآن اور سنت علم حاصل کرنا عمل کرنا پھیلانے اور فکر کا فرمائے. وما علینا الا البلاغ.